वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। मैंने इस तरफ आना था, ये जम्मू लगे हुए हैं, यहाँ पुरानी यादें बचपन की। तो मैंने आना ऊपर से था, लेकिन वहाँ से मैंने कहा चलो ऊपर से चक्कर लगा के यहाँ से निकलता हूँ। लेकिन यहाँ से रास्ता ज़रा आप लोगों के सामने ही है। और ये क्योंकि ये टमाटर है, सारे टमाटर है। और उस साइड पे वो भी टमाटर ही मेरा ख्याल है, और उसमें प्याज भी है। और मैं खुद बचपन सारा यहाँ पे ही गुजरा हमारा। और क्योंकि अब दादे के टाइम की यहाँ पे हमारी शिफ्टिंग हुई है। लेकिन आप यकीन करें, मैंने कभी भी पहले इन इलाकों में इतनी सब्ज़ी नहीं देखी जितनी ये तकरीबन 1.5-2 साल से यहाँ पे सब्ज़ी वगैरह बहुत ज़्यादा काश होने लगी है। अब ये आप टमाटर देख लें, आप इस साइड पे चले जाएं तो टमाटर, हरी मिर्च, प्याज और बेशुमार सब्जियां यहाँ पे लोगों ने काश्त की हुई है। और कई लोगों ने तो बेमौसमी जो सब्ज़ी होती है वो भी उन्होंने काश्त की हुई है। लेकिन उसके लिए वो बड़ी सरदर्द होती है, उसका बड़ा ख्याल रखना पड़ता है। उसको धूप से बचा, बाज़ औक़ात उसको धूप से बचाना पड़ता है, उसको बारिशों से भी बचाना पड़ता है, उसको तेज़ हवाओं से बचाना पड़ता है। तो वो बड़ी एक सरदर्द होती है, उस पर बड़ी मेहनत लगती है अच्छी खासी। तो ये टमाटर वगैरह, हरी मिर्च, ये प्याज वगैरह, ये तो इसी मौसम की है, उसमें तो इतना मसला नहीं होता। लेकिन ये आप देख लें, ये सारे टमाटर, प्याज, ये भी टमाटर हैं। वो वहाँ तक उस साइड भी चले जाओ, वहाँ पे भी आपको टमाटर ही टमाटर नज़र आएंगे। गर्मी आ गई तो अब अगर थोड़ा भी पैदल चल लो तो आपको अच्छा खासा पसीना आ जाता है। ऐसे मैंने घर कह दिया कि मेरा रुमाल निकाल लो, क्योंकि मैं जब भी बाहर कहीं जाऊँगा तो वो साथ लेके जाता हूँ। बंदा पसीना वगैरह उससे साफ़ करता रहता है। वैसे तो आप कपड़ों से तो नहीं साफ़ कर सकते। तो ये जम्मू देख लें, बचपन की यार वक्त इतनी तेज़ी के साथ गुजर रहा है कि मैं बता नहीं सकता। अब जब मैं सोचता हूँ ना, वो बचपन के दिन है जब बारिश वगैरह होती थी, तो यहाँ पे जिसने भी ठेका लिया होता था ना, ठेकेदार, वो घर चला जाता, वो गाँव का ही, तो हम आ जाते। फिर जम्मू जो गिरे होते थे हम उठा लेते थे। यहाँ पे भी ये जम्मू और एक वो बचा हुआ बस। बाकी यहाँ पे 5-6 जम्मू और भी थे, उन्होंने ये काट दिए। लेकिन इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी दरख्तों पे, कि दरख्तों की अहमियत क्या है। आप उस लाइन पे भी वो छोटे छोटे दरख्त नज़र आ रहे होंगे, वहाँ पे भी पूरी लाइन पे जम्मू थे, उस साइड पे भी जम्मू थे। और यहाँ पे अमरूद का बाग था, यहाँ पे भी काफ़ी सारे दरख्त थे। लेकिन अब आपको नज़र आ रहे होंगे, लेकिन वो ना होने के बराबर ही है। अगर इस तरह के खेत हो तो वहाँ पे तो हमें दरख्त ज़्यादा से ज़्यादा लगाने चाहिए। ये नहीं कि जम्मू हो या आम हो, कोई दरख्त होने चाहिए। दरख्त मौसम में बेहतरी के लिए बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन आप खुद देख लो, इतना बड़ा एरिया, इतने खुले खेत। आप उस साइड पे भी चले जाओ ना, तो उधर भी वही हालात हैं, दरख्त लोग काटते हैं। पता नहीं क्या दुश्मनी है दरख्तों से। चलो एक दरख्त सूख गया है, किसी काम का नहीं है, बंदा उसको काट ले, उसके लिए फर्नीचर के लिए काट ले, बेड शेड बनाने के लिए, कुर्सियाँ वगैरह बनाने के लिए बंदा काट लेता है, समझ आती है। लेकिन हरे भरे दरख्त लगे होते हैं, लोग काट रहे होते हैं। मुझे देख के इतना गुस्सा आता है, और मुझे बहुत शदीद मोहब्बत है प्लांट से, दरख्तों से। तो जिन लोगों को अल्लाह ताला ने खेत दिए हैं, ज़मीनें दी हैं, तो उनका तो कोई बहाना भी नहीं बनता कि हमारे पास जगह नहीं है जहाँ पे हम दरख्त लगाए। उनको तो चाहिए दरख्त लगाए, दबा के लगाए। और हमने भी अपने खेतों में लगाए हुए थे। लेकिन ऐसे ज़ालिम लोग हैं कि बंदा अब क्या कहे, कि एक तो खुद तो दरख्त लगाते नहीं हैं, अगर कोई दूसरा दरख्त लगा ले तो वो उखाड़ के ले जाते हैं या ऊपर से काट लेते हैं। हमने इतने सारे लगाए थे, मैंने खुद अपने हाथों से लगा के आया था। तो वो क्या हुआ, कुछ टाइम के बाद वो ऊपर से किसी ने काटे हुए थे, तोड़ दिए थे, या नीचे से पूरा वो क्या कहते हैं उसे, पौधा ही उखाड़ के ले गए। तो बंदा यहाँ पे अब क्या कर सकता है, वहाँ पे अब 24 घंटे चौकीदारी भी तो नहीं कर सकता ना, घर भी आना होता है। अब हर वक्त वहाँ खेतों में भी हमने क्या करना होता है, जब काम होता है तभी जाते हैं, या कोई ट्रैक्टर वगैरह हल वगैरह चलाना हो तब, या कोई फसल काश्त करनी हो तो तभी जाना होता है, या कभी कभी वैसे चक्कर लग जाता है। बाकी वहाँ पे चौकीदारी बंदा क्या करे उसके लिए, कि सिर्फ दरख्तों के लिए बंदा एक चौकीदार ही रहे। तो अब गर्मी आ रही ना, मैं इसलिए गर्मी के हवाले से कह रहा हूँ, गर्मियाँ जब आती है तो बंदा एक छोटा सा पौधा भी हो ना, कोशिश होती है उसके अंदर घुसने की कोशिश करता है कि किस तरह मैं धूप से बच जाऊँ, छाँव में मुझे छाँव मिल जाए।
تو تب بندے کی اہمیت اس چیز کی ہوتی ہے جب گرمی ہوتی ہے اور شدید دھوپ ہوتی ہے. اور جب یہاں پہ میں دیکھتا ہوں لائٹ جب چلی جاتی ہے لوگ وہ پہلیوں کی طرف اپنی وہ لے جاتے چارپائی وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں. اور وہی اگر آپ کے گھر کے پاس درخت لگائے ہوں تو جتنی دور جانے کی ضرورت نہیں ہے, بندہ لگائے اور چارپائی نکالے اور باہر درخت کے نیچے بیٹھ جائے. کیونکہ لائٹ کا تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ لائٹ لوڈ شیڈنگ سردیوں میں بھی ہوتی رہی ہے, رمضان میں بھی اچھی خاصی, اتنی تو نہیں ہوتی رہی لیکن ہوتی رہی ہے. اور اب تو گرمیاں آئیں گی تب بھی ہوگی لوڈ شیڈنگ. اور سولر کب تک کام دیں گے آپ. اور یہ جموں ایک وہ جو اسٹارٹ میں دکھایا وہ, اور یہ یہاں پہ اگر یہ درخت ہوتے یہاں پہ تھے جموں وہ وہاں تک وہ روڈ تک, لیکن وہ کاٹ دیے. ہرے بھرے جموں تھے. اور یہاں پہ آپ خود دیکھ لیں کوئی درخت نظر آ رہا ہے آپ کو, ایک یہ کالی نظر آ رہی ہے وہ کیکر ہے. یہاں پہ تو ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے اس طرح کھالوں کے اوپر. اس کا کوئی نقصان نہیں ہے, فائدہ ہی ہوتا ہے. تو زیادہ سے زیادہ درخت لگائے. کیونکہ جب گرمیاں آتی ہیں نا تو بندہ پھر چھوٹے درخت کے نیچے بھی گھسنے کی کوشش کرتا ہے کہ مجھے کس طرح چھاؤں مل جائے, اور چھاؤں کی تلاش میں رہتا ہے. تو ہر چیز کا فائدہ ہوتا ہے, نقصان ہی ہوتا ہے, خاص طور پہ ان چیزوں کا. میں اس لیے وہاں سے مڑ کے آیا ہوں. میں کہا چلو یہاں سے یہ چیز دکھا دوں کہ درختوں کی اہمیت کیا ہے. اور درختوں سے ہی آپ کو یہ زمینیں وغیرہ جتنی بھی ہیں درختوں سے بڑی خوبصورتی آتی ہے. آپ میں کیا دکھاؤں آپ کو دوبارہ, آپ کو ویسے دکھا چکا ہوں. یہاں پہ اگر درخت ہو تو یہاں پہ اور زیادہ سینری بنتی. اور یہ زرعی فارم ہے. میرے دادا جی نے یہاں 40 سال جاب کی, کتنی اینڈ تک, یعنی وہ وفات سے کچھ ٹائم پہلے یہاں تک ہی رہے. وہ 40 سال 35-40 سال اتنا عرصہ, اور یہ کوئی کم نہیں ہے. اور شکر الحمدللہ آج تک کسی نے شکایت نہیں کی ہے اس نے یہ کیا یا اس نے وہ کیا, یہ غلط کیا. اور 40 سال کی جگہ ٹک کے کام کرنا یہ بھی انسان کی ایمانداری کا بہت بڑا ثبوت ہے. اور شکر الحمدللہ. بندہ ویسے بھی جہاں بھی کام شام کرے, جہاں بھی بندہ ایماندار رہے تو اللہ تعالیٰ پھر لوگوں کے منہ سے ہی نکلواتا ہے کہ واقعی یہ بندہ ایماندار تھا. اور یہ آپ دیکھ لیں ان جگہوں پہ میں گھومتا ہوں. میرا پورا ویکنڈ لاہور ہوتا, صرف ہفتے اتوار کو میں گاؤں میں ہوتا ہوں. جو میرے کزن وغیرہ ہے, بھائی وغیرہ, میرا خیال ہے ان جگہوں پہ سالوں سال بھی نہیں آتے ہوں گے, لیکن ولاگنگ کے چکر میں مجھے ان علاقوں میں, میں کہتا ہوں چپا چپا میں نے اس کو چھان مارا ہے. اور یہ میں کہتا ہوں میرے یہ بیسٹ ہے. ایک تو واک ہو جاتی ہے اور دوسری وہ بچپن کی یادیں تازہ ہو جاتی ہے, بندے کو ذرا سکون مل جاتا ہے. حالانکہ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ پہلے میں لاہور سے گاؤں آیا ہوں. تو گاؤں گھر میں آ کے ذرا ریسٹ وغیرہ کی, چائے شائے پی, پھر نہایا, اور ابھی ویڈیو بنانے کے لیے باہر میں آ گیا. ابھی میں پھر گھر کی طرف میں نے ویسے ٹرن لے لیا, اب میں گھر کی طرف جا رہا ہوں. اور دوسرا واک سے بندے کو اچھی خاصی بھوک بھی لگتی ہے. اب مجھے اچھی خاصی بھوک لگی ہے. جب میں گھر سے نکل رہا تھا تب روٹیاں بھی بن رہی تھیں, تو میں پھر اسی وجہ سے میں کہا چلو باہر کا راؤنڈ لگا کے آتا ہوں. جب میں واپس آؤں گا تب تک روٹیاں شوٹیاں بن چکی ہوگی, پھر بندہ کھا لے. کیونکہ گھر کا کھانا میں کہتا ہوں لیول ہے. گھر کی اگر بندہ دال بھی کھا لینا باہر کی چکن کڑھائیوں سے یا ہر قسم کی کڑھائی سے بہتر ہی ہے. تو پورا ہفتہ ہم پھر گھر کے کھانے کے لیے ترستے رہتے ہیں. وہاں تو یہ کھانا کھا کے نا بندے کا ویسے ہی برا حال ہو جاتا ہے. اب جب میں اسٹارٹ میں جب میں لاہور گیا تھا تو تب اچھا خاصا سمارٹ تھا, بالکل سنگل پسلی. لیکن اب آپ کے سامنے ہوں, یہ اگر یہ حالت ہوئی تو اس وجہ سے ہوئی کہ باہر کے کھانے کھا کے یہ حالت ہو چکی ہے. اور ویڈیو کے اختتام پہ میں یہی کہوں گا کہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور کسی کے رتبے سے اور کسی کے گاڑیوں سے, کسی کے بڑے گھر سے کبھی بھی متاثر نہیں ہونا چاہیے. جب بندہ اس چیز کی کرتا ہے نا کہ یار اس کے پاس ہے میرے پاس کیوں نہیں ہے, تو انسان کا اپنا سکون ہی برباد ہوتا ہے. کیونکہ جس کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہے, یہ جس کو نہیں دیا تو وہ یہ نہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ شاید مجھ سے ناراض ہے. حالانکہ دونوں کی آزمائش ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ دے کے بھی آزماتا ہے اور اللہ تعالیٰ لے کے بھی آزماتا ہے. تو دونوں صورتوں میں اللہ کا شکر ادا کریں, اور باقی کوشش ضرور کریں اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے حلال طریقے سے. تو اگر قسمت میں ہوئی وہ چیز
تو اللہ تعالیٰ ضرور دے گا، اگر نہ ہوئی تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے۔ اور دوسری بات کہ اللہ تعالیٰ سے صحت اور تندرستی مانگے۔ اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ ایمان کی دولت کا بھی اللہ تعالیٰ سے جتنا بھی بندہ مانگ سکے اتنا مانگے۔ اور ایمان کی دولت کے بعد جو سب سے بڑی نعمت ہے وہ انسان کی صحت اور تندرستی ہے۔ جب انسان تندرست ہوتا ہے تو پھر مزے ہی مزے، اگر انسان تندرست نہ ہو تو پھر سب کچھ ہونے کے باوجود بھی انسان سکون میں نہیں ہوتا۔ تو ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، اور یہاں پہ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں، کیونکہ گرمی کی وجہ سے میرا گلا بھی خشک ہو گیا ہے اور بھوک بھی شدید لگی ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔